ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਇਹ ਨੀਅਤ ਕਰ ਲਓ ਕਿ ਇਹਦਾ ਸਵਾਬ ਅੱਲਾ ਆਸਿਮ ਜਮੀਲ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚਾਵੇ। ਜਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੁਛ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਮਿਲਕ ਕਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਸਿੱਧਾ ਨੀਅਤ ਕਰ ਲਓ ਕਿ ਆਸਿਮ ਜਮੀਲ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਸਵਾਬ ਅੱਲਾ ਪਹੁੰਚਾ ਦੇਵੇ। ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਪੜ੍ਹ ਲਓ। اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل على محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. يا الله ہم تیری تقدیر پر راضی ہیں، تیرے فیصلوں پر راضی ہیں، تیرے فیصلوں پر راضی ہیں، تیرے اوپر ایمان لائے تو احد ہے، تو سمد ہے، تو لم یلد ہے، تو لم یولد ہے، تو لم یکن لہ کفوا احد ہے۔ میرے اللہ ہم ایمان لائے، ان الامر کلہ للہ، ساری بادشاہی تیری ہے، کوئی تیرا شریک نہیں، نہ زمین تے نہ آسمان تے۔ یا اللہ ہم ایمان لائے، ان القوۃ للہ جمیعا، ساری طاقتاں تیرے کول ہیں، سارے فیصلے تیرے ہاتھ وچ ہیں، ساری کائنات تیرے ہاتھ وچ ہے۔ یا اللہ تیری طرف آزمائش آوے، آمنا وصدقنا، تیری طرف رحمت تے سکھ آوے، آمنا وصدقنا۔ میرے مولا تو سانو بنایا ہی کمزور ہے، تو آپ نہیں آکھیا خلق الانسان ضعیف، میں تانوں بڑا کمزور بنایا۔ یا اللہ رشتیاں دا پیار تو ہی ساڈے دل وچ پایا، یا اللہ یہ پیار تو ہی اپنے دل وچ پایا، کوئی ہور نہیں پا سکتا۔ تو سب دے دل وچوں کڈیا ہے، وہ اپنے بچے آپ کھا جاندا ہے۔ یا اللہ تو ساڈے دل وچ پیار پایا، ماں پیو مر جاون تاں وی دکھ ہوندا ہے، پر کوئی اپنا ٹوٹا وڈی کے مٹی وچ اے میں اپنے آسم نوں اپنے ہتھے مٹی وچ پا دتا، میں راضی ہاں یا اللہ، میں راضی۔ اتنا مجمع سفارشی بنا کے تیرے کو لاندا، یہ سارے ایمان والے بیٹھے ہو، سارے دے ہاتھ آسم واسطے۔ بشر ہے، انسان ہے، جوانی وچ مریا تو انہوں اٹھا لیا، کوئی تو اودیاں کوتاہیاں حسین معاف کر دے، انہوں نو معاف کر دے، تو اپنے حبیب دے ابراہیم نو ہی اٹھا لیا ہے۔ اس پیچھے تا ساڑے کول کوئی گنجائش کوئی نہیں، تیرا نبی بھی رو جائے، رونا بے صبری نہیں، تو آپ آکھیا رونا بے صبری نہیں، رونا تیرا نبی اپنے بچے دی قبر تے بیٹھ ہویا، انہاں نو ہمت نہ ہوئی کہ ابراہیم نو آپ قبر وچ اتارن، آکھن لگے ابراہیم نو قبر وچ اتار، مڑ فرمایا میرا بچہ میرا لال، جے مینوں اے پتہ نہ ہوندا کہ میں وی جب دے تیرے کول آ رہا ہاں، تے اج میں لوگاں نو وکھائندا کہ مینوں کیڑا دکھ ہویا تیرے مرن دا۔ اج میرا دل زخمی ہے، میری اکھ پانی پانی ہے، پر میں راضی ہاں تیری تقدیر تے، تیرے نبی ساڈے واسطے طریقہ چھڈیا۔ یا اللہ تیرے نبی ساڈے واسطے طریقہ چھڈیا، کیوں جو انہوں پتہ آئی کہ رومن میری امت دے بس، تو باہر ہے کہ نہ رومن، اس میری امت دے بس تو باہر ہے۔ اولاد مر جاوے تو ماں پیو جیندے ہوئے لاشیں ہوندن، یا اللہ یا اللہ یا اللہ، میرا سب تو مانگا لال میرا نہیں تیرا ہے،
تو تو مینو امانت دیتا ہے یا اللہ میں غلط آکھ دیتا ہے یا اللہ میرا نائی وہ تیری امانت آئی تو اتنے ہی سال انہوں تو میرے کو رکھنا ہے تو انہوں بھرپور جوانی چٹھاونا ہے بس انہوں جھٹکا تاں لگ گئے کہ ایسا تا امیدہ لائیوں ہی آئیں کہ اے ساڑیاں منجیاں چاہتے لے جاسن اس لئے دی منجی میں نو چاہونے بھائی میں پاٹ گیا یا اللہ اور میں تیرے تیرے راضی ہیں یا اللہ اس رومن تے تو منع نہیں کیتا تا میرے ہن جو ڈاندے بہن میری فریاد ہے یا اللہ سب دیا اولاداں نو زندگی دے سب دیا اولاداں نو زندگی دے سب ماں پیو نو دے مقدر اچ کر کہ انہاں دی اماں جیاں پتر چاہن پیو نہ چاہن یا اللہ تو اپنے نبی تے اڈے دکھ لائندے دی ساری نسل کربلا اچ ذبح ہو گئی یا اللہ ساڑے واسطے تو بڑی تسلی ہے کربلا دا واقعہ بڑی تسلی ہے یا اللہ جنوں تیرا نبی آکھے میرا پھل آئے میرا پھل میری خوشبو میری اکھیاں دی ٹھاٹ تو انہیں سے گردن ہی کٹوا دیتی یا اللہ ساڑی کی مجال ہے ساڑے ٹوٹے ٹوٹے کر دے ہر بوٹی اکسی الحمدللہ یا اللہ برس یہ اس قابل نہیں ہے یا اللہ یا اللہ یا اللہ تیرے حبیب دی امت بڑی پریشان ہے فلسطین دے بچے میرا تا ہیک روڑے آئے تے تا ہزاراں زبہ ہو گیا میرے سوڑا ماما مر گئی ہیں پیو مر گئے ہیں بچے مر گئے ساری امت سائیں گئی ہیں میرے مولا ساری امت ستی پئی ہے بے حص ہو گئی ہے آئے میرے اللہ آئے میرے اللہ تیرا نبی تا بچے دے رومن دی آواز آپ خود فرمایا میں نماز پڑھا رہا ہوں اس لئے اللہ تے تیرا حبیب ڈائریکٹ ہوں دے آئیں کوئی پردہ ہی نہ ہی ہوں دا سب تو اڑی منزل تے ہوں دائی پچھو کسے بچے دے رومن دی آواز ہم دی آئی آپ فرمین دے آئیں میں نماز چھوٹی کر لینا کہ میں نے اپنی امت دے بچے دا رومن برداشت نہیں ہوں ہزاراں کچھ دے پہن اور کچھ دے ہی جا رہے ہیں اور پوری امت ستی بھائی ہے کسے نو خیال کوئی نہیں میرا تا تو ہک لیا میرا دیا یا اللہ نسب دے درج بلند فرما ننو شہادت نا مقام عطا فرما وہ تا شہیدین میرے بچے نو شہدان الحشر فرما اے جتنے دوست آئیں میرے مولا اے میرے علاقے دے بھی ہیں اے میرے علاقے تو باہر دے بھی ہیں یا اللہ انہوں بہت اپنی طرف سونی جزا دے بھی یا اللہ انہوں میرا دکھ بڑھا ہے انہوں میرا دکھ بڑھا ہے انہوں میرا دکھ بڑھا ہے میں انہوں دا شکر گزارا میں انہوں دے احسان دا بدلہ نہیں دے سکتا تو انہوں دنیا و آخرت دیاں خوشیاں دے دے انہوں دیاں رزقاں اچھ برکت دے دے اولاداں اچھ برکت دے دے ماں پیو اچھ برکت دے دے انہوں عزتاں دے انہوں رزق دے میرے علاقے تے اپنا رحم فرما میرے علاقے دے تاجران تے زمیداران تے سیاستداناں تے حکومتی افسران تے اپنا رحم فرما غریباں تے مرداں تے عورتاں تے اپنا رحم فرما یا اللہ تیرے غریباں دی خدمت واسطے ایک چھوٹی جئی خدمت دی شکل بنائی ہے ایم ٹی جے فاؤنڈیشن یا اللہ مردے نام تک میں نے توفیق دی
ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਅਲਫਾਜ਼ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਸ ਰੋਣੇ, ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਅੱਗੋਂ ਤਾਂ ਬਾਰਾ ਨਹੀਂ ਆ ਅੱਲਾ, ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ ਤੇਰੀ ਤਕਦੀਰ 'ਤੇ, ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਸਭ 'ਤੇ, ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਤਾਰ ਕਮਾਲ ਨੂੰ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਯੂਸਫ ਨੂੰ, ਅਲੀ ਨੂੰ, ਮੇਰੇ ਭਤੀਜੇ ਆਰਫੀਨ ਨੂੰ, ਜ਼ੈਨ ਮੇਰੀਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਮੇਰੀ ਭਤੀਜੇ ਨੂੰ, ਮੇਰੀ ਬੇਗਮ ਨੂੰ, ਉਮੇ ਆਸਿਮ ਨੂੰ, ਉਮੇ ਆਸਿਮ, ਉਮੇ ਆਸਿਮ 'ਤੇ ਬੜਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਪਾਇਆ ਹੈ, ਔਰਤ ਕਮਜ਼ੋਰ, ਬਸ ਆਪਣੇ ਇਸ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਬੜੀ ਖਿਦਮਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਬਾਬਾ, ਬੜੀ ਖਿਦਮਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਬਾਬਾ, ਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਖਜ਼ਾਨਿਆਂ 'ਚ ਉਹਦਾ ਬਦਲਾ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਖਜ਼ਾਨਿਆਂ 'ਚ ਇਜ਼ਤਾਂ ਦੇ, ਅਤੇ ਜਿਸ ਲਈ ਟੁਰਨ ਦਾ ਵੇਲਾ ਹੋਵੇ ਇਮਾਨ ਅਤੇ ਮੌਤ ਦੇ, ਅਤੇ ਪੁੱਤਰ ਮੰਜੀ ਚਾਹਣ, ਪਿਓ ਨਾ ਮੰਜੀ ਚਾਹਣ, ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਬੜੇ ਔਖੇ ਔਖੇ ਹਾਲਾਤ ਵੇਖੇ, ਬੜੀ ਔਖੀ ਔਖੀ ਸੱਟਾਂ ਲੱਗੀਆਂ, ਪਰ ਸੱਟ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਪਾਰ ਨਿਕਲ ਗਈ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਪਾੜ ਛੱਡਿਆ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਜਿਗਰ ਚੀਰ ਛੱਡਿਆ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਹਾਂ ਪਾੜ ਛੱਡਿਆ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਇਸ 'ਤੇ ਹੌਸਲਾ ਦੇ, ਮੇਰੀ ਇਹ ਜਜ਼ਾ ਫਜ਼ਾ ਬੇਸਬਰੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਬੇਸਬਰੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾ, وصلى الله تعالى على النبي الكريم آمين برحمتك. میرے بھائیوں میں مصافحہ کرنے دے قابل نہیں ہاں, بس میرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ, کوئی بھائی مصافحہ نہ کرے, میری حال کبھی ہوتا ہے بادشاہ ہسپتال میں ہے, اپ بہت مہربانی مولا, بہت مہربانی مولا, ਅੱਲਾ ਜੀ ਰਾਜ ਅਸਲਾਮ।